Tengo. ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الملک الحق المبین. ابتغته بالنور المضی والبرهان الجلی والمنهاج الباهي والكتاب الهادي. أسرته خير أسرة وشجرته خير شجرة. أحسانها معتدلة وثمارها متهدلة. مولده بمكة وهجرته بطيبة. ألا بها ذكره وامتد منها صوته. أرسله بحجة كافية وموعظة شافية ودعوة متلافية. أظهر به الشرائع المجهولة وقمع به بدع المدخولة وبينا به الأحكام المفصولة. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين الملقب بطه وياسين عبد القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الهداة المهديين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات پڑھ لیجیے محمد علی. حاضرین گرامی منزلت اور سامعین ایمان و بصیرت، ارباب ولا و عزا اور صاحبان سلم و زکا، میری مقدس سرزمین پر یہ پہلی عشق کی نماز ہے، اور میں جہاں بھی کہیں پہلی مرتبہ جاتا ہوں تو میں یہ ہرگز نہیں کہتا کہ میں آپ کے مزاج سے آشنا نہیں ہوں، اس لیے کہ میرا یہ عقیدہ ہے کہ علی والوں کا مزاج ہر جگہ ایک ہوتا ہے، اور آپ جتنے بھی ہیں میرے لیے کافی ہیں، اس لیے کہ اگر دل میں حسین ہو تو اکیلا بھی لشکر کے برابر ہوتا ہے، اور اگر دل سے حسین نکل جائے تو پھر لاکھوں بھی آ جائیں بھیڑ کہلاتی ہے، لشکر نہیں کہلاتا. ایک صلوات پڑھیے محمد علی محمد کے نام. مسلسل عزاداری اور تعزیہ داری اور ماتم کا سلسلہ جاری و ساری ہے. آپ حضرات بھی علماء کو سماعت فرما رہے ہیں اور مجلسوں میں شرکت کر رہے ہیں. یہ عزاداری مکتب تشیع کی اساس اور بنیاد اور شہرت ہے. آج ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ انہی مجلسوں کا دیا ہوا ہے، انہی مجلسوں کا عطا کیا ہوا ہے. علامہ شیخ جعفر، اس لیے کہ جب تک آپ کوئی کام انجام دیں اگر اس کی عظمت، افادیت، اہمیت آپ کو پتہ نہ ہو یا اس چیز کی معرفت آپ کو نہ ہو تو وہ کام کرنے میں لطف نہیں آتا، مزہ نہیں آتا، اور اس کام کی اہمیت جب پتہ چل جاتی ہے
تو پھر انسان کی معرفت بلند ہو جاتی ہے. شیخ جعفر حسینی شوستری نے الخصائص الحسینیہ ایک کتاب لکھی ہے، اس میں 14 فضائل انہوں نے فرش ادا کے ذکر کیے ہیں. یہ 14 نام لکھے ہیں انہوں نے مجلس ادا کے اور اس فرش ادا کے. یہ فرش اور اس پہ بیٹھنے والے آپ عام نہیں ہیں اور یہ فرش بھی عام نہیں ہے. سب سے پہلے شیخ جعفر حسینی شوستری لکھتے ہیں کہ اس فرش ادا کا ایک نام النبو مصلی اللہ، یہ فرش ادا اللہ کا مصلی ہے. کیا ہے؟ اللہ کا مصلی. مصلی بعین معنی نہیں کہ اللہ یہاں نماز پڑھتا ہے، ایسا نہیں ہے. مصلی نماز پڑھنے کی جگہ کو بھی کہتے ہیں اور مصلی صلوات پڑھنے کی جگہ کو بھی کہتے ہیں. بس میں اسی سنجیدگی سے گفتگو کرنے کا عادی ہوں اور میری باتیں آپ تک پہنچتی رہیں تو مجھے احساس دلاتے رہیے گا تھوڑا تھوڑا سا کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ آپ تک پہنچ رہا ہے. تو پہلا نام اس فرش ادا کا جو شیخ جعفر حسینی شوستری نے لکھا ہو، کیا فرماتے ہیں؟ النبو مصلی اللہ، کہ یہ مجلس ادا اللہ کا مصلی ہے. مصلی صلات چونکہ نماز کو کہتے ہیں اس لیے یہ مصلی کہلاتا ہے، یعنی جائے نماز. اور جائے صلوات کو بھی مصلی کہتے ہیں، یعنی جس جگہ بیٹھ کر صلوات پڑھی جائے یا جس جگہ درود پڑھا جائے تو اس جگہ کو بھی مصلی کہتے ہیں. یہ مجلس، یہ فرش ادا مصلی اللہ ہے اس لیے کہ اس جگہ پر خدا حسین اور اولاد حسین پر صلوات پڑھتا ہے. اور اس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے اس لیے کہ یہ نص قرآنی موجود ہے کہ اللہ واحد وہ عبادت کے جس میں اللہ بندوں کے ساتھ شریک ہوتا ہے وہ صلوات ہے. اللہ صلوات پڑھتا ہے، ملائکہ صلوات پڑھتے ہیں اور مومنوں سے بھی اللہ کہتا ہے کہ تم بھی صلوات پڑھو. واحد وہ کام اور وہ عبادت کے جو خدا بندوں کے ساتھ کرتا ہے، یعنی اس میں شریک ہے. اللہ کوئی عبادت نہیں کرتا، مگر درود ایسی عبادت ہے کہ جو خدا بھی کر رہا ہے. قرآن میں نص موجود ہے ان اللہ و ملائکتہ، کہ اللہ اور اس کے ملائکہ محمد اور آل محمد پر صلوات پڑھتے ہیں، یہ قرآن میں موجود ہیں. دوسرا نام شیخ جعفر حسینی شوستری، میں دو تین باتیں بہت تیزی سے عرض کروں گا اس پر شہزا کے عنوان کے اور پھر میں اپنی منزل پہ آ جاؤں گا جو مجھے آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے. شیخ جعفر حسینی شوستری لکھتے ہیں کہ دوسرا نام اس فرش ادا کا، وہ فرماتے ہیں انہو مشہد الملائکۃ المقربین. وہ فرماتے ہیں کہ یہ فرش ادا مشہد ہے اللہ کے مقرب فرشتوں کا. مشہد یعنی جائے حضور، یعنی اس فرش ادا پر اللہ کے مقرب فرشتے نازل ہوتے ہیں اور حاضر ہوتے ہیں. یہ جہاں آپ بیٹھے ہیں یہ بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے. چھٹے امام سے روایت ہے کہ جب کچھ فرشتے اس مجلس ادا سے شرکت کرنے کے بعد آسمانوں پہ جاتے ہیں تو وہاں دوسرے فرشتے ان سے سوال کرتے ہیں کہ تم کہاں سے آ رہے ہو، اس لیے کہ تمہارے وجود سے زندگی دینے والی خوشبو آ رہی ہے. تم کس جگہ سے ہو کے آئے ہو؟ تمہارے وجود سے ایک عجیب مہک آ رہی ہے، تمہارے وجود سے جان بخشنے والی خوشبو آ رہی ہے، تم کہاں سے ہو کے آئے ہو؟ تو وہ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ ہم زمین پہ گئے تھے اور وہاں لوگوں نے فرش بچھایا ہوا تھا اور حسین کی مجلس ہو رہی تھی، ہم اس مجلس سے ہو کے آ رہے ہیں. اور یہ خوشبو کے جو تم ہمارے وجود میں محسوس کر رہے ہو، یہ وہی خوشبو ہے کہ جو اس ذکر کی برکت سے ہمیں ملی ہے. تو وہ فرشتے کہتے ہیں کہ کیا ابھی بھی وہ مجلس ہو رہی ہے؟ تو یہ فرشتے کہتے ہیں کہ اب تو وہ مجلس نہیں ہوگی. تو پھر یہ پوچھتے ہیں کیا وہ فرش وہاں بچھا ہوا ہے کہ جس پہ بیٹھ کے یہ مجلس سنی گئی ہے؟
وہ فرش وہاں بچھا ہوا ہے تو پھر امام فرماتے ہیں کہ یہ فرشتے زمین سے آسمان سے زمین پہ اترتے ہیں اور اپنے پروں کو اس فرش ازا پہ مس کرتے ہیں تاکہ وہ خوشبو ان کے وجود میں بھی پیدا ہو جائے. تو شیخ جعفر حسین شوستری نے دوسرا نام کیا بتایا اس مجلس کا, انہ مشہد الملائکۃ المقربین. یہ فرش ازا مشہد ہے یعنی جائے حضور ہے اللہ کے مقرب فرشتوں کا. تیسرے وہ فرماتے ہیں انہو منظر الحسین. جھوم جائیے علی کے چاہنے والوں, حسین کی عزاداروں کی عظمت سن کے اپنی. شیخ جعفر حسین چشتی کہتے ہیں کہ فرش ازا کا ایک نام انہو منظر الحسین, کہ یہ مجلس اصل میں منظر حسین ہے یعنی امام حسین کے نظر کرنے کی جگہ ہے. اس جگہ ایک ایک عزادار کو آنے والے کو امام حسین نظر کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. پھر آگے وہ عجیب جملہ کہتے ہیں کہ اس فرش عزا پہ آنے والے ایک ایک عزادار کو حسین اس کا نام لے لے کے پکارتے ہیں. کہ اس عزادار پہ جو جو اس فرش عزا پہ جو جو بھی عزادار آتا ہے امام حسین علیہ السلام والسلام ایک ایک عزادار کا نام لے کے اسے پکارتے ہیں. میں ایک جملہ کہتا ہوں, آپ جتنے مقدس علماء کو آپ دیکھتے ہیں, کسی نمازی کو آپ دیکھتے ہیں, کسی اچھے آدمی کو, بہت زیادہ مومن کو آپ دیکھتے ہیں, تو اسے کیا کہتے ہیں؟ میرے لیے دعا کرنا. دعا تو آپ بھی اپنے لیے کر سکتے تھے, لیکن اسے کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اس کی زبان مقدس ہے. اگر اس کی زبان پہ آپ کا نام آ گیا تو آپ کی دعا خدا قبول کرے گا. تو عزاداروں پر کتنا بڑا مقام ہے کہ ان کا نام حسین کی زبان پہ جاری ہو رہا. امام حسین علیہ السلام ایک ایک آنے والے کو اس کا نام لے لے کے پکارتے ہیں, جو بھی اس جگہ پہ حاضر ہوتا ہے اور جو بھی اس جگہ پہ آتا ہے. اس فرش ازا کے بہت زیادہ عظمتیں اس فرش ازا کی ہیں, بہت زیادہ فضیلتیں اس فرش ازا کی ہیں. یہاں پہ بیٹھنے والے افراد عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں, خداوند عالم نے ان کے مرتبے بہت بلند کیے ہوئے ہیں. یہ مجلسیں جو سلسلہ چل رہا ہے مجلس, اس میں عنوان میرا امام حسین علیہ السلام کے انصار ہیں, یعنی ناصرانِ امام حسین علیہ السلام. میں اصحابِ حسین کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں ناصرانِ حسین کی بات کر رہا ہوں. اس لیے کہ اصحاب امام حسین علیہ السلام کے آپ سنتے ہیں کربلا میں 72 تھے کہ جنہوں نے جان دی اور شہادت کا جام نوش کیا, تقریباً اس سے زیادہ بھی تعداد ہے. لیکن ناصرانِ حسین کی تعداد وہ ہے کہ یہ اس کا گننا اور اس کا شمار کرنا محال ہے. ناصر کہتے ہیں نصرت کرنے والے کو, یعنی مدد کرنے والے کو, اور ان کا تعلق صرف میدان کربلا سے نہیں. امام حسین علیہ السلام کی نصرت کرنے والے افراد بہت سارے ایسے ہیں کہ جو کربلا میں شریک نہیں ہوئے, لیکن ناصرانِ حسین میں ان کا نام ہے. امام حسین کی نصرت میں انہوں نے جان دی ہے, جن کا تذکرہ میں ابھی آپ کی خدمت میں کروں گا. اور نصرت کرنے کی اہل بیت کے ناصر یعنی مدد کرنے والا, نصرت کرنے والا, انصار یہ ناصر کی جمع ہے. اور نصرت کا تعلق تین طرح سے, یعنی تین چیزوں سے اہل بیت کی نصرت کی جاتی ہے. اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ امام علیہ السلام کے جملے ہیں. جب ہشام آیا تو امام صادق نے ان کے لیے فرمایا, ہاذا ناصر و نا بے قلب ہی و بے لسان ہی و بے ید. امام نے فرمایا کہ یہ ہمارا ناصر ہے اور ہماری مدد کرتا ہے. کس طرح؟ بقلب ہی, اپنے دل سے, و بے لسان ہی اور اپنی زبان سے, و بے ید اور اپنے ہاتھوں سے. پس اہل بیت کی نصرت کے تین طریقے ہیں. یہ اہل بیت کی نصرت ایک بہت بڑا عنوان ہے, اور یہ شروع ہوتا ہے, یہ غدیر ہی سے شروع ہو جاتا ہے. جب امیر المومنین کو پیغمبر نے اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا, یہ آپ دعائے نصبہ میں بھی پڑھتے ہیں ہر جمعے کے دن, جب امیر المومنین کو پیغمبر نے اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا تو من کنت مولا تو کہا, وہ آپ سب کو یاد ہے. لیکن اس کے بعد پیغمبر نے دعا کی, اللہم انصر من نصرہ,
وَخْذُلْ مَنْ خَذَلَا. پیغمبر نے دعا یہ فرمائی امیر المومنین کو اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے غلیل میں کہ اے پروردگار تو اس کی مدد کر جو علی کی مدد کرے, اس کی نصرت کر جو علی کی نصرت کرے, جو علی کی مدد کرے اے پروردگار تو اس کی مدد کر. پھر اس کے بعد یہ نصرت کا عنوان آگے بڑھتا ہے, پس کس طرح سے ہم اہل بیت کی نصرت کر سکتے ہیں. جو انصار حسینی اور ان کی تاریخ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, انہوں نے مختلف طریقوں سے امام حسین علیہ السلام کی مدد کی, اس لیے وہ انصار حسین ہیں. اس وقت میں اور آپ بھی یہاں بیٹھے ہیں تو ہم دل سے حسین کی نصرت کر رہے ہیں, اس لیے کہ محبت ہے حسین سے, تبھی تو اس پر شہدا پہ آئے ہیں. حسین سے مودت ہے, عقیدت ہے, تبھی تو اس پر شہدا پہ آئے ہیں. اور اس محبت کا معیار عبادت سے بہت بڑا ہے. آپ سمجھ لیجیے اس بات کو, اپنے ذہنوں میں محفوظ کر لیجیے. عبادت اور ہے اور محبت اور ہے. ایک جملہ کہوں میں, باریک سا فرق بتاؤں اور آپ کے ذہنوں سے شاید میں قریب ہو جاؤں, محبت اور عبادت میں کیا فرق ہے؟ عبادت نامہ اعمال میں جاتی ہے, محبت فاطمہ کے رومال میں جاتی ہے. تو محبت کا مرتبہ عبادت سے بڑا ہے. محبت, ہم اس وقت جو یہاں بیٹھے ہیں تو ہم نصرت کر رہے ہوتے ہیں قلبی طور سے, قلبی طریقے سے, دلی طریقے سے. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی جس نے نصرت کی, جہاں جہاں نصرت کی, اس وقت میں تین شخصیتیں ہیں اور میں روزانہ کوشش کروں گا کہ وہ باتیں میں آپ کے سامنے نہ کروں کہ جو آپ سن چکے ہیں, بلکہ میں ان اشخاص کا تذکرہ کروں, ان افراد کا ذکر کروں کہ جن کا ذکر نہیں ہوتا یا آپ نے نہیں سنا. میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ ناصران حسین, انصار حسینی, جنہوں نے حسین کی نصرت کی جس طریقے سے کی, ان میں سے اس وقت میں تین شخصیتوں کا ذکر آپ کی خدمت میں کروں گا کہ جو واقعی کربلا میں نہ شہید ہوئے, نہ کربلا پہنچے, نہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہیں, لیکن وہ ناصران حسین ہیں اور امام حسین کی مدد کر رہے ہیں. جن میں سے ایک جناب قیس ابن مطہر سیداوی الاسدی, کہ جو قبیلہ بنی اسد سے تعلق رکھتے ہیں, کوفے کے رہنے والے ہیں. اور ایک الزام جو اس وقت کوفے پہ لگایا جاتا ہے, کوفہ مرکز محبت اہل بیت رہا ہے. ابھی وہ جو افراد کی باتیں کرتے ہیں کہ کوفیوں نے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ دغا کی اور کوفے کے رہنے والے شیعوں نے امام حسین علیہ السلام کا ساتھ نہیں دیا, یہ بہت بری بات ہے, یہ غلط بات ہے. شیعہ جتنے بھی تھے اس وقت کوفے میں, یا تو وہ امام حسین علیہ السلام کربلا کے شہدا میں بہت بڑی تعداد کوفے کے رہنے والے افراد کی ہے. اگر آپ کربلا کی تاریخ پڑھیں, ان شہدا کے احوال پڑھیں, تو ان میں بہت زیادہ افراد, یعنی اگر آپ تاریخ دیکھیں گے تو آپ کو 60-70% افراد ایسے ہوں گے کہ جو کوفی ہیں, اصل میں کوفے کے رہنے والے ہیں, جو امام حسین کے لیے کربلا, جو بھی شیعہ سے اہل بیت کے کوفے میں, یا تو وہ کربلا پہنچ چکے تھے یا پھر وہ ابن زیاد کی قید میں تھے. دو ہی صورتیں تھیں شیعوں کے کوفے کے اندر. تو یہ قیس ابن مطہر سیداوی الاسدی قبیلہ بنی اسد سے اس کا تعلق تھا. قبیلہ بنی اسد کے 17 یا 18 لوگ کربلا کے میدان میں شہید ہوئے ہیں, جن میں سے جناب حبیب ابن مظاہر کو آپ سب جانتے ہیں, وہ بھی قبیلہ بنی اسد سے تعلق رکھتے ہیں. یہ قبیلہ محب اہل بیت قبیلہ تھا. جب امام حسین علیہ السلام, ان کا کارنامہ کیا ہے, انہوں نے کس طرح سے حسین کی نصرت کی اور کہاں جان دی جناب قیس ابن مطہر سیداوی نے. جب امام حسین علیہ السلام مکے میں ہیں, مدینے سے نکل کے 28 سفر 60 ہجری کو حسین کہاں پہنچ گئے, مدینے سے نکل کے شابان میں حسین مکہ آ گئے. مکے سے حسین نے قاصد روانہ کیے ایک کوفے میں, جن میں سر فہرست نام جناب مسلم ابن عقیل کا ہے جو آپ سب جانتے ہیں. انہی میں امام کے قاصدوں میں اور ناصروں میں ایک جناب قیس ابن مطہر سیداوی ہیں, کہ جو امام کی طرف سے خط و خطوط لے کے جاتے تھے جناب مسلم کے پاس, اور پھر وہاں کے حالات امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو بتا رہے تھے. اسی وقت امام حسین نے ایک
اپنا قاصد روانہ کیا بصرے میں، جن کا نام ہے سلیمان بن ابی رزین، جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ناصروں میں سے ہیں اور شہید ہوئے ہیں بصرے کے اندر، اور کربلا سے پہلے ان کی شہادت ہوئی ہے۔ یہ دو شخصیتیں ہو گئیں۔ تیسرے جناب شریک ابن آور یا شریک آور، کے جو بصرے کے رہنے والے ہیں اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی نصرت کی ہے انہوں نے اپنے انداز میں، اور یہ بھی واقعی کربلا سے پہلے شہید ہوئے ہیں کوفے کے اندر۔ بس یہ تین شخصیتیں ہیں جن کا مجھے تھوڑا سا احوال آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے۔ ایک جناب قیس ابن موسیٰ حارث سیداوی، ایک جناب سلیمان بن ابی رزین، اور تیسرے شریک ابن آور یا شریک آور۔ جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا قاصد بنا کے کوفہ میں جناب مسلم ابن عقیل کو روانہ کیا، اس وقت عبید اللہ ابن زیاد بصرے کا والی اور گورنر تھا۔ ادھر کوفے میں جب بغاوت ہو گئی اور ایک بہت بڑی تعداد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو خط لکھ چکی، اور یہاں سے کچھ کوفے کے رہنے والوں نے عبید اللہ لکھا خط یزید کے نام، اور یہ کہا کہ کوفے کے حالات بگڑ چکے ہیں، اگر کوفہ تم اپنے اختیار میں رکھنا چاہتے ہو، یزید کو خط لکھا۔ کس نے؟ یزید کے چاہنے والوں نے، کہاں سے؟ کوفے سے۔ اگر تم کوفے کو اپنے اختیار میں رکھنا چاہتے ہو تو یہاں سخت ترین آدمی کو جلدی سے روانہ کرو، اس لیے کہ کوفیوں کی ایک بہت بڑی تعداد حسین ابن علی کے ہاتھوں پہ بیعت کرنا چاہتی ہے اور حسین کو بلا رہی ہے۔ جب یہ خط یزید کو ملا، ابھی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں ہیں، جب یہ خط یزید کو ملا تو یزید پریشان ہو گیا اور اپنے محل کے اندر ٹہل رہا تھا پریشانی کے عالم میں۔ تو اس کا ایک غلام تھا یہودی جس کا نام سرجون تھا، اس نے جب یزید کو ٹہلتے ہوئے دیکھا، پریشان دیکھا، تو اس نے یزید سے کہا کہ کیا ہوا، پریشان کیوں؟ تو یزید نے کہا کہ میرے پاس کوفے میں سے میرے کچھ چاہنے والوں نے، اس تاریخ طبری کے جملے ہیں، کتب الی شیعتی، میرے کچھ شیعوں نے میرے پاس خط لکھا ہے کہ کوفہ تمہارے اختیار سے نکلتا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلا مرحلہ تو یہ حل ہو جاتا ہے کہ شیعہ اس وقت ایک گروہ کے معنی میں استعمال ہوتا تھا، یعنی شیعہ صرف پیروکاران علی نہیں تھے کوفے میں، بلکہ گروہ کے عنوان سے استعمال ہوتا تھا لفظ شیعہ، یعنی جو جس کا پیروکار ہوتا تھا اس گروہ کو اس کا شیعہ کہا جاتا تھا۔ تو یزید نے کیا کہا اس غلام سے، یہودی غلام سے، کہ میرے پاس میرے شیعوں نے لکھا ہے کہ کوفہ تمہارے اختیار سے نکلتا جا رہا ہے، لہذا میں پریشان ہوں کہ کیا کروں۔ تو یہ غلام کہتا ہے، یہودی غلام، یہ سرجون، یہ کہتا ہے یزید سے کہ اگر آج تیرا باپ زندہ ہوتا اور تجھے کوئی مشورہ دیتا تو کیا تو اس کا مشورہ مانتا؟ اس نے کہا ہاں بالکل مانتا۔ تو یہ سرجون، یہ یہودی غلام کہتا ہے کہ پھر تیرے باپ معاویہ کا تجھے آج یہ مشورہ ہے کہ تو بصرے سے عبید اللہ ابن زیاد کو بلا اور اسے کوفہ روانہ کر دے، کوفے کا حاکم بنا دے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایسا ہی کریں گے۔ بس اس نے خط لکھا بصرے میں، کسے؟ عبید اللہ ابن زیاد کو، کہ تم بصرہ چھوڑو اور جلدی سے کوفہ پہنچو، حسین ابن علی کے پہنچنے سے پہلے تمہیں کوفہ پہنچنا ہے۔ اب ادھر سے عبید اللہ ابن زیاد کہاں ہے؟ بصرے میں، اپنے بھائی کو بصرے کا والی اور گورنر بنایا اور نکلا، کہاں نکلنا ہے اسے؟ کوفے کی طرف۔ ادھر حسین ابن علی نے مکے سے جہاں کوفے میں اپنا قاصد بھیجا جناب مسلم ابن عقیل کی شکل میں، وہیں بصرے میں بھی جناب سلیمان بن ابی رزین کو اپنا قاصد بنا کے بھیجا، اور پانچ افراد کے نام لکھے بصرے کے بزرگوں کے، کہ جو محب اہل بیت تھے، اور انہیں مدد کے لیے امام نے طلب کیا۔ یہ کہاں، بعد میں میں ان افراد کی تعداد بتاؤں گا کہ بصرے میں اتنے افراد ہونے کے بعد پانچ لوگ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی نصرت کے لیے نکلے بصرے سے، اور وہ کربلا پہنچے اور کربلا میں شہید ہوئے۔ مگر اس وقت مجھے جناب سلیمان بن ابی رزین کے بارے میں آپ کو بتانا ہے، اور یہ اتنا عظیم شہید ہے کربلا کا
یہ امام زمانہ نے زیارت ناحیہ میں ان کے اوپر سلام کہا ہے اور امام زمانہ نے انہیں یاد کیا ہے زیارت ناحیہ کے اندر. تو اب یہ پہنچے کہاں پہ؟ بصرے کے اندر. کون؟ جناب سلیمان بن ابی رزیل. امام حسین کا خط لے کے پانچ لوگوں کے ان میں نام لکھے ہوئے تھے جن میں سے ایک عبید اللہ ابن زیاد کا سسر بھی تھا. یہ راز ان چار افراد نے کہ جن کے نام اس خط میں تھے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں دعوت دی کہ میں مکہ پہنچ چکا ہوں, اسلام پہ خطرہ ہے اور ہم کوفے کی طرف نکل رہے ہیں, میرا ساتھ دینا ہے تو میرے قیام میں شریک ہو جاؤ. اس خط کے اندر پانچ افراد کے نام تھے, ان پانچ میں سے چار افراد نے تو اس خط کو چھپایا, اس کے مضمون کو چھپایا. اور عبید اللہ ابن زیاد چونکہ ابھی بصرے میں ہے, ابھی کوفہ روانہ نہیں ہوا, ان چار افراد نے تو چھپایا, لیکن جو پانچواں شخص تھا کہ جو عبید اللہ ابن زیاد کا سسر تھا, اس نے یہ سوچا کہ کہیں یہ خط عبید اللہ ابن زیاد کی طرف سے کوئی سازش نہ ہو, لہذا اس نے جا کے عبید اللہ ابن زیاد کے سامنے یہ سارا ماجرا بیان کر دیا. اب عبید اللہ ابن زیاد کو اطلاع مل گئی کہ حسین نے خط لکھا ہے اور اپنے قاصد کے ذریعے خط پہنچایا ہے بصرے کے رہنے والوں تک. لہذا عبید اللہ ابن زیاد نے جناب سلیمان ابن ابی رزیل کو طلب کر لیا, اور طلب کرنے کے بعد انہیں سزا سنائی. اور دو طریقے کی سزائیں تاریخ میں لکھی ہوئی ہیں کہ انہیں دو طریقے سے شہید, دو میں سے ایک طریقے سے شہید کیا گیا, یا تو ان کی گردن کاٹ دی گئی یا انہیں سولی پہ لٹکا دیا گیا. تو یہ ناصر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ابھی کربلا نہیں ہوئی ہے, ابھی بصرے ہیں. ایک دن پہلے بصرہ چھوڑنے سے عبید اللہ ابن زیاد نے, کہ عبید اللہ ابن زیاد کو کوفہ جانا ہے, یزید کا خط پہنچ چکا ہے, لہذا ایک دن پہلے بصرہ چھوڑنے سے عبید اللہ ابن زیاد نے جناب سلیمان بن ابی رزین کو قتل کرا دیا, شہید کرا دیا. اور انہوں نے دعا کی عبید, انہوں نے جناب سلیمان ابن ابی رزین نے کہ پروردگار مجھے اس شخص کے ہاتھوں موت دینا کہ جو تیرا بدترین دشمن ہو, اور انہیں قتل کر دیا گیا. یہ ایک. دوسرے, اب عبید اللہ ابن زیاد نکل رہا ہے بصرے سے کہاں؟ کوفہ, اس لیے کہ یزید کا خط پہنچا ہے, کوفے کے لیے نکل رہا ہے. تو اسی کے ساتھ ساتھ جہاں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے جو چاہنے والے تھے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کس نے امام حسین کی کس طرح سے نصرت کی ہے. جناب سلیمان بن ابی رزین شہید ہو چکے ہیں, ناصر حسین ابھی کربلا نہیں ہوئی ہے مگر شہادت کا جام نوش کر لیا. اب جب عبید اللہ ابن زیاد بصرے سے نکل رہا ہے کوفے کے لیے, سب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یزید کا خط عبید اللہ کے نام آیا ہے, اور اب عبید اللہ کوفہ پہنچ رہا ہے اور حسین ابن علی بھی کوفہ آنے والے ہیں, لہذا یہاں سے شریک ابن آور کے جو محب حسین ہے, ناصر حسین ہے, وہ اسی اور بصرے کے ایک بہت بڑے آدمیوں میں ان کا شمار ہوتا تھا. اب یہ بھی یہاں سے لشکر عبید اللہ ابن زیاد میں شریک ہو گئے. 500 لوگوں کا لشکر تیار کیا عبید اللہ ابن زیاد نے بصرے سے نکلنے کے لیے. کہاں پہنچنا ہے؟ کوفہ. لہذا جناب شریک ابن آور بھی, یہ شریک آور بھی عبید اللہ ابن زیاد ہی کے لشکر میں شامل ہو گئے. ان کی عبید اللہ ابن زیاد سے بات چیت تھی, اور یہ بھی اسی لشکر میں شامل ہو گئے. کوفہ جا رہا ہے پورا لشکر. اب یہ کام یہ کرتے تھے, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی نصرت کر رہے تھے اس انداز میں کہ جناب شریک ابن آور جانتے تھے کہ حسین بھی مکے سے نکل کے کوفہ جانے والے ہیں, اور عبید اللہ ابن زیاد بھی بصرے سے نکل کے کوفہ جانے والا ہے. تو یہ سوچ رہے تھے کہ عبید اللہ ابن زیاد کو جانے میں, چونکہ سفر طویل ہے, راستہ طے کرنا ہے, سفر اونٹ کا ہے, گھوڑوں کا ہے, پیدل افراد ہیں, لشکر ہے, اس طریقے کا سفر ہے, لہذا جناب شریک ابن آور یہ کوشش کر رہے تھے اس سفر کے دوران کہ عبید اللہ ابن زیاد کو کوفہ پہنچنے میں تاخیر ہو جائے اور اس سے پہلے حسین ابن علی کوفہ پہنچ جائیں اور وہاں جا کے اپنی حکومت کا قیام کر لیں. اب یہ کیا کرتے؟ دیکھیے ناصر حسین کس طرح حسین کی نصرت کر رہے ہیں. لہذا جناب شریک ابن آور چونکہ ایک صاحب حیثیت شخص تھے بصرے کے,
عبیداللہ ابن زیاد کے ساتھ تھے تو معاملہ یہ ہوتا تھا شریک ابن عامر کسی جگہ اپنے آپ کو گھوڑے سے گرا دیتے تھے، کسی جگہ بیماری کا بہانہ کرتے تھے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب یہ سواری سے گر جائیں گے چلتے چلتے تو پورا قافلہ رکے گا۔ عبیداللہ ابن زیاد اپنا قافلہ رکتا تھا، انہیں اٹھایا جاتا تھا، خیمہ لگایا جاتا تھا، اس میں لٹاتے تھے، پھر ان کے زخموں پہ مرہم لگایا جاتا تھا، پھر اس کے بعد تھوڑا انتظار کر کے یہ قافلہ پھر آگے بڑھتا تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ کئی مقامات پہ کئی دفعہ ایسا ہوا کہ جناب شریک ابن عامر نے اپنے آپ کو سواری سے گرا دیا تاکہ عبیداللہ ابن زیاد کو تاخیر ہو جائے اور دیر ہو جائے اور اس سے پہلے حسین ابن علی کوفہ پہنچ جائیں۔ مگر کچھ جب بہت مرتبہ ایسا ہو چکا اور یہ گراتے رہے اپنے آپ کو اور زخمی ہو گئے اور اسے تاخیر ہو چکی عبیداللہ ابن زیاد کو، تو وہ سمجھ گیا کہ شریک ابن عامر کیا چاہ رہا ہے۔ لہذا اب اس نے کہا کہ اب کوئی گرے یا مرے یا زخمی ہو جائے اب ہم نہیں رکیں گے، اب یہ قافلہ سیدھا سیدھا کوفہ پہنچ کے رکے گا۔ لہذا یہ اسی زخموں کے عالم میں زخمی ہو چکے امام حسین علیہ السلام کی نصرت کر رہے ہیں اس انداز میں جناب شریک ابن عامر، اور جب یہ زخمی ہو گئے سواری سے گرتے رہے بیمار ہو گئے، جب کوفہ پہنچ چکا عبیداللہ ابن زیاد، وہ جو آپ سنتے رہتے واقعہ کہ جناب ہانی کے گھر میں رکے ہوئے تھے یہ جناب شریک ابن عامر، تو عبیداللہ ابن زیاد ان کی عیادت کو آیا کیونکہ بیمار ہو چکے ہیں، زخمی ہو چکے تھے، انہی زخموں کی وجہ سے، اسی بیماری کی وجہ سے، اسی کمزوری کی وجہ سے یہ شہید ہو گئے کوفے کے اندر کربلا پہنچنے سے پہلے امام مظلوم کے۔ ادھر عبیداللہ ابن زیاد کوفہ پہنچ چکا ہے، 500 لوگوں کا لشکر لے کے اب یہ کوفے پہ حکومت قائم کر چکا ہے، کوفہ عبیداللہ ابن زیاد کے اختیار میں آ چکا ہے۔ ادھر جناب مسلم ابن عقیل بھی اسی کوفے میں ہیں، آپ سنتے ہیں۔ اب وہ تیسری اہم شخصیت کے جس کا مجھے ذکر کرنا ہے آپ کی خدمت میں، وہ ہیں جناب قیس ابن مطہر سیداوی۔ انہوں نے امام حسین یہ کس طرح سے نصرت کی اور یہ کس طرح سے شہید ہوئے، عظمتوں کو سلام ناصران حسین کی اور انصار حسینی کی۔ جب عبیداللہ ابن زیاد کوفہ پہنچ چکا اور اس کو یہ پتا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا نمائندہ مسلم ابن عقیل بھی اسی کوفے میں آیا ہوا ہے اور لوگوں سے بیعت طلب کر رہا ہے، بیعت لی جا رہی ہے، بیعت لے رہا ہے، لہذا عبیداللہ ابن زیاد نے جناب مسلم کی تلاش میں بہت سارے لوگوں کو لگایا۔ اس کے بعد ماقل کے جو اس کا غلام تھا اور انتہائی مکار ترین فرد تھا، اس کے ذریعے سے جناب مسلم ابن عقیل کا پتہ لگایا کہ وہ کس کے گھر میں رکے ہوئے ہیں، جناب ہانی کے گھر میں۔ اچھا ادھر جب جناب مسلم ابن عقیل کوفہ پہنچ چکے ہیں اور لوگوں نے مسلم ابن عقیل کے ہاتھوں میں بیعت کی، تو جناب قیس ابن مطہر سیداوی کہ جو جناب مسلم کے ساتھ آئے تھے، کہاں سے، مکے سے، امام حسین نے انہیں بھی بھیجا تھا مکے سے کہ جو جناب مسلم کے ساتھ ساتھ کوفہ پہنچے ہیں اور یہاں سے سارے احوال لے جا کے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو بتاتے تھے۔ ادھر امام حسین نکل چکے ہیں مکہ سے کوفے کی طرف، ادھر قیس ابن مطہر سیداوی جناب مسلم نے خط لکھا کہ کوفہ ہماری اختیار میں آ گیا ہے، ہزاروں افراد نے بیعت کر لی ہے، مولا آپ کوفہ پہنچ جائیے۔ ادھر یہ خط لے کے امام حسین کے پاس پہنچے جناب قیس ابن مطہر سیداوی، اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک خط لکھا کوفے کے کچھ بزرگ افراد کے، اس میں نام لکھے اور جناب مسلم ابن عقیل کے لیے کچھ باتیں لکھی۔ یہ خط لے کے چلے تو راستے میں یزید کی فوج کا ایک سپہ سالار کے جس کا نام حسین بن نمیر ہے، اس نے قیس ابن مطہر سیداوی کو گرفتار کر لیا۔ پتا چل گیا کہ یہ کوفہ جا رہا ہے اور پتا چلا کہ حسین سے مل کے آ رہا ہے، تو لہذا اس کے علم میں آیا کہ اس کے پاس کوئی خط ہے کہ جو حسین ابن علی نے کوفے میں رہنے والے کچھ لوگوں کے نام لکھا ہے۔ تو حسین بن نمیر نے جیسے ہی قیس ابن مطہر سیداوی کو گرفتار کیا اور اس کے سامنے لے آئے، تو قیس ابن مطہر سیداوی نے وہ خط کہ جو ان کے پاس تھا اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور حسین بن نمیر کو یہ خط نہیں دیا۔ اس کے بعد اس نے قید کر کے جناب قیس ابن مطہر سیداوی کو کوفہ بھیج دیا عبیداللہ ابن زیاد کے پاس۔
اب عبیداللہ ابن زیاد کے جو ابھی ابھی کوفے پہنچا ہے اور اسے پتا ہے کہ کوفے کے حالات برہم ہیں, کوفے میں لوگوں نے بغاوت کی ہوئی ہے اور حسین ابن علی کو خط لکھ چکے ہیں اور حسین کوفہ آنے والے ہیں, اور کوئی ایسا ہے کہ جو یہاں کے معاملات وہاں لے جا رہا ہے اور وہاں کی باتیں یہاں کے لوگوں کو بتا رہا ہے. تو عبیداللہ ابن زیاد برہم ہے, جب اسے پتا چلا کہ قیس ابن مسہر سیداوی ہیں کہ جو یہ تمام باتیں اور پیغامات کوفے والوں کے لیے حسین ابن علی کی جانب سے لے کے آ رہے ہیں اور یہاں کے پیغامات وہاں لے کے جا رہے ہیں, لہذا عبیداللہ ابن زیاد کے سامنے جب جناب قیس ابن مسہر سیداوی کو پیش کیا گیا تو عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تمہارے پاس کوئی خط ہے کہ جو حسین ابن علی نے لکھا ہے کوفے میں رہنے والوں کے نام. تو قیس ابن مسہر سیداوی نے کہا کہ ہاں وہ خط تھا میرے پاس لیکن میں نے اس خط کو پھاڑ دیا. جب یہ سنا تو ابن زیاد کو غصہ آ گیا اور اس کا چہرہ تمتمانے لگا اور اس نے کہا کہ یہ تو نے کیا کیا, تجھے نہیں پتا وہ خط میرے لیے کتنا اہم تھا, تو نے وہ خط پھاڑ دیا, تو نے کیوں وہ خط پھاڑا؟ تو جناب قیس ابن مسہر سیداوی نے جواب دیا, اس لیے کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ تیری نجس نگاہیں میرے مولا کی پاک تحریر کو دیکھیں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے نام. لہذا میں نے کیا کیا, وہ خط پھاڑ دیا. اب ادھر یہ کہا کہ میں نے یہ خط پھاڑ دیا تو ابن زیاد کو اور زیادہ غصہ آیا. پھر یہ کہتا ہے جناب قیس ابن مسہر سیداوی سے کہ چل تو نے خط تو پھاڑ دیا ٹھیک ہے, لیکن وہ خط کن لوگوں کے نام لکھا تھا؟ حسین ابن علی نے, مجھے ان لوگوں کے نام بتاؤ. تو قیس ابن مسہر سیداوی نے جواب دیا کہ وہ خط حسین ابن علی نے لوگوں کے نام نہیں لکھا تھا بلکہ ایک جماعت کے نام لکھا تھا اور میں اس جماعت کو اور گروہ کو جانتا نہیں. اب اس سے یہ معلوم ہوا ابن زیاد کو نہ خط ملا نہ ان لوگوں کے نام ملے کہ جن کے نام حسین ابن علی نے یہ خط لکھا تھا. تو عبیداللہ ابن زیاد کو اور زیادہ غصہ آیا, اس نے قیس ابن مسہر سیداوی سے کہا کہ اب تیرے پاس جان بچانے کا ایک راستہ تھا وہ خط, وہ تو پھاڑ چکا ہے پہلے ہی, اب تیرے پاس جان بچانے کا دوسرا راستہ یہ ہے کہ تو ممبر پہ آ اس دربار میں اور حسین ابن علی سے اظہار بیزاری کر اور اظہار براعت کر اور حسین ابن علی پہ لعن کر. تو قیس ابن مسہر سیداوی نے کہا کہ میں حسین ابن علی پہ تبرہ کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر یہ یہاں کروں گا اس دربار میں تو فائدہ کیا ہوگا, تو ایسا کر کل میرے لیے بازار میں ایک جگہ کا انتخاب کرا اور لوگوں کو یہ بتا دے کہ قیس ابن مسہر سیداوی حسین سے اظہار براعت کرنا چاہتا ہے, حسین سے اظہار بیزاری کرنا چاہتا ہے اور حسین ابن علی کی شان میں توہین کرنا چاہتا ہے, گستاخی کرنا چاہتا ہے. لہذا عبیداللہ ابن زیاد خوش ہو گیا کہ چاہنے والا ہے کہ اہل بیت کا اور حسین کا خود قاصد اگر حسین کی توہین کرے تو لوگوں تک کیا پیغام پہنچے گا. لہذا پورے کوفے میں اب یہ خبر عام ہو گئی کہ قیس ابن مسہر سیداوی حسین ابن علی کی شان میں کل گستاخی کرے گا, حسین پہ تبرہ کرے گا, حسین سے اظہار بیزاری کرے گا, اظہار براعت کرے گا. لہذا پورے مجمع میں آپ تو جانتے ہیں عوام کا مزاج کیا ہوتا ہے. اب کچھ لوگوں نے جب یہ سنا تو یہ کہا کہ لگتا ہے قیس ابن مسہر سیداوی بک گئے ہیں حکومت کے ہاتھوں. کچھ لوگوں نے کہا کہ شاید قیس ابن مسہر سیداوی حکومت سے خوف کھا گیا ہے, جان دینے سے ڈر گیا ہے, اس لیے امام حسین علیہ السلام پہ تبرہ کرنا چاہتا ہے اور حسین سے اظہار بیزاری کرنا چاہتا ہے. لہذا لوگوں کے اختلاف اور لوگوں کے نظریات پھیل رہے تھے, کوفے کے اندر ایک ماحول ہی ہو گیا, سب لوگوں کے علم میں آ گئی بات کہ قیس ابن مسہر سیداوی امام حسین علیہ السلام پہ تبرہ کرے گا اور لانتان کرے گا. لہذا اگلا دن آیا, اب قیس ابن مسہر سیداوی ہیں اور ایک ممبر لگایا گیا, سب لوگ سوچ رہے تھے کہ اب قیس آئے گا اور حسین کی شان میں گستاخی کرے گا اور نازیبا کلمات کہے گا, مگر جب قیس ابن مسہر سیداوی ممبر پہ آئے
اور آنے کے بعد ممبر پہ انہوں نے جو پہلا جملہ کہا اس سے سارے لوگ پریشان ہو گئے۔ قیس ابن مسہر سیداوی ممبر پہ آئے اور آنے کے بعد کہا، لوگو جان لو، اس وقت پوری دنیا میں اور روئے زمین پہ اگر کوئی صاحب عزت شخصیت ہے تو وہ حسین ابن علی ہے۔ پوری کائنات کے اندر اس وقت اگر کوئی صاحب عزت شخصیت ہے تو وہ حسین ابن علی ہیں۔ اور اے لوگو، اے کوفے والو، تم نے حسین ابن علی کو خط لکھے تھے، حسین تمہاری طرف آ رہے ہیں، مکے سے نکل چکے ہیں، لہذا تم میں سے جو جو بھی حسین کی نصرت کرنا چاہے جلدی سے اپنے آپ کو حسین ابن علی تک پہنچا دے۔ اچھا، عبید اللہ ابن زیاد کیا سوچ رہا تھا کہ قیس حسین پہ تبرہ کریں گے، حسین پہ لانتان کریں گے، مگر جب قیس ادھر سے حسین کی نصرت و حمایت پہ بول رہے ہیں اور وہ پیغام کے جو پہنچانا تھا حسین ابن علی کا وہ پہنچا چکے ہیں، ادھر سے عبید اللہ ابن زیاد نے جلدی سے غلاموں سے کہا کہ جلدی جاؤ اور قیس کو ممبر سے اتار لو۔ اور اس کے بعد جب انہیں اتار لیا گیا ممبر سے تو کہا کہ ان کے ہاتھ پیر باندھو اور انہیں دار العمارہ کی چھت سے نیچے گرا دو۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی نصرت میں شہید ہوئے۔ یہ سب انصار حسینی ہیں، یہ سب ناصران حسین ہیں کہ جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جان دے رہے ہیں۔ یہ کربلا صرف کربلا وہ معرکہ نہیں ہے کہ جو ایک دن کا صبح عاشور سے شروع ہوتا ہے اور عصر عاشور پہ تمام ہو جاتا ہے، نہیں، یہ کربلا ہے۔ کربلا شروع ہو رہی ہے 28 رجب سن 60 ہجری سے اور کربلا آ کے 8 ربیع الاول کو تمام ہوتی ہے۔ اور اس کربلا کے تین حصے ہیں، کربلا کے تین جز ہیں، کربلا تین پارٹ میں ہے، جیسے کتاب حصوں میں ہوتی ہے، کتاب جلدوں میں ہوتی ہے۔ کربلا کا پہلا حصہ اور کربلا کی پہلی جلد، کربلا کا پہلا پارٹ وہ مدینہ ہے کہ جہاں سے حسین ابن علی نکل رہے تھے، مدینے سے نکلے ہیں نا حسین، اسی مدینے میں حسین جوان ہوئے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جہاں جس کی ضرورت تھی حسین ابن علی نے اسے وہاں رکھا ہے۔ اس کربلا کے اندر جو قیس ابن مسہر سیداوی کوفے میں شہید ہو رہے ہیں یہ بھی شہید کربلا ہیں، جو سلیمان ابن ابی رزین بصرے میں شہید ہو رہا ہے وہ بھی شہید کربلا ہے، اور جو شریک ابن آور بصرے سے آ کے کوفے میں شہید ہو رہا ہے یہ بھی شہید کربلا ہے۔ اس لیے کہ آج ہمارے ذہن، جوانوں کے ذہنوں میں لوگ یہ غلط فہمی ڈالتے ہیں کہ جناب محمد حنفیہ کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کربلا میں نہیں لے کے گئے، وہ کربلا میں نہیں پہنچے تو شاید ان کی عظمت کچھ کم ہے، یا عبداللہ ابن جعفر تیار کے جو کربلا نہیں پہنچے اور مدینے میں رہ گئے، انہوں نے شاید امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ نہیں دیا، ان کی عظمت میں شاید کمی آ گئی۔ نہیں، جہاں جس کی ضرورت تھی اسے امام حسین نے وہاں رکھا اور وہ سب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مشن میں شریک ہیں اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھی ہیں اور کربلا میں کام آنے والی شخصیتیں ہیں۔ جس کی جہاں ضرورت تھی اسے حسین نے وہاں رکھا۔ حسین جب مدینے سے نکل رہے ہیں تو مدینہ چھوڑ کے حسین کو جانا ہے، یہ مدینہ اصحاب رسول کا مدینہ ہے کہ جہاں کثیر تعداد اصحاب رسول کی ہے، تو جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ چھوڑ کے جائیں گے تو امام حسین نے اسی مدینے میں اپنی بیٹی فاطمہ صغرا کو چھوڑا، اور کس لیے چھوڑا؟ کہ حسین کا گھر مسجد نبوی کے قریب ہے، فاطمہ صغرا کی ذمہ داری حسین نے یہ لگائی کہ صبح سے شام تک اپنے دروازے پہ فاطمہ صغرا سر رکھیں اور روتی رہیں اور پکاریں کہ میرا باپ آ گیا تھا اور اب تک نہیں آیا، میرا باپ آ گیا تھا اور اب تک نہیں آیا۔ تو لہٰذا وہ اصحاب کے جو مدینے میں ہیں جب مسجد نبوی سے نکلیں گے اور حسین کے گھر سے یہ آواز سنیں گے کہ میرا باپ آ گیا تھا اب تک نہیں آیا، تو ان کے ذہنوں میں یہ خیال تو آئے گا کہ ہاں حسین گئے تھے تو ہوا کیا، حسین گئے تھے تو آئے کیوں نہیں، حسین گئے تھے تو کہاں رہ گئے۔ لہذا فاطمہ صغرا کی ذمہ داری حسین نے رکھی۔ پھر اس کے بعد حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں،
تو اب کسی کی ضرورت تھی کہ کوئی مدینے میں ان کاموں کو انجام دے جو حسین ابن علی انجام دیتے تھے. لہذا امام حسین نے اپنے بھائی محمد حنفیہ کو مدینے میں چھوڑا اپنی جگہ اور اپنا نائب بنا کے مدینے میں رکھا. اور پھر ڈر تھا کہ کہیں لشکر یزید مدینے پہ حملہ آور نہ ہو جائے. لہذا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایسے بہادر کی ضرورت تھی کہ جس کی تلوار سے عرب خوف کھائیں. لہذا حسین ابن علی نے عبداللہ ابن جعفر سیار کو مدینے میں اہل بیت کی نصرت و حفاظت کے لیے رکھا. جہاں جس کی ضرورت تھی حسین اسے وہاں رکھ رہے ہیں. اور یہ سب ناصر امام حسین ہیں, یہ سب کربلا میں شریک ہیں. اس کے بعد بیٹی بیمار ہے فاطمہ صغریٰ, اس بیمار کی تیمارداری کے لیے ضرورت تھی کسی باوفا کی. لہذا حسین نے ایک وفادار کی ماں کو تلاش کیا اور جناب ام البنین کو فاطمہ صغریٰ کے ساتھ رکھا. اور پھر یہ مدینہ چونکہ اصحاب رسول کا مدینہ تھا, امہات المومنین کی اس مدینے میں کثرت تھی, لہذا کوئی صغریٰ کی روتی ہوئی آواز کو دبا نہ دے شرک اور بدعت کا فتویٰ لگا کے. لہذا اپنی نانی جناب ام سلمہ کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مدینے میں رکھے گئے اور چھوڑ کے گئے ہیں. اور وہ خاک کے جو نبی دے کے گئے تھے اسی کے ساتھ ساتھ حسین ابن علی نے خاک کربلا کی جناب ام سلمہ کو دی اور کہا کہ نانی اس مٹی کو اسی مٹی کے ساتھ ملا دو کہ جو آپ کو میرے نانا دے کے گئے تھے, اور جب یہ خاک خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا کہ حسین شہید ہو گئے ہیں. ایک ایک کو حسین جس کی جیسی ذمہ داری تھی, حسین جس کی جہاں ضرورت تھی اسے وہاں رکھ رہے تھے. اس کے بعد کربلا میں آئے تو کربلا میں جہاں جناب علی اکبر کا مقام تھا وہاں علی اکبر کو رکھا, جہاں قاسم کا مقام تھا وہاں قاسم کو رکھا, جہاں جون کا مقام تھا وہاں جون کو رکھا. اور واقعی کربلا کے بعد اب کربلا میں سب کو شہید ہو جانا ہے, مگر مقصد کربلا کسے بچانا ہے تو حسین نے یہ ذمہ داری زینب اور سید سجاد کے پاس رکھی. اور مقصد کربلا زینب اور سید سجاد کے ہاتھوں پہ رکھا. زینب کربلا میں اسی طرح شریک ہے کہ جس طرح عباس کربلا میں شریک ہیں, سید سجاد اسی طرح کربلا میں شریک ہیں کہ جس طرح علی اکبر کربلا میں شریک ہیں. جس کی جیسی جگہ تھی اور جیسی ذمہ داری تھی حسین ابن علی نے اسے وہاں رکھا. اور حسین نے یہ مدینہ چھوڑ دیا. اور مدینہ کب چھوڑا حسین ابن علی نے؟ 28 رجب کو جب مدینہ چھوڑ رہے ہیں تو عالم یہ ہے کہ ابھی تو جناب عباس ہیں, ایک ایک بی بی کو سوار کرایا جا رہا ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ عباس اعلان کرو. صاحب مالی سبتین یہ روایت لکھتے ہیں کہ جناب عباس نے اپنی تلوار نکالی اور مدینے کے اندر ساری گلیوں میں یہ اعلان کیا کہ اپنے اپنے گھروں کے دروازوں کو بند کر لو, آج رسول کی بیٹیاں گھروں سے باہر آ رہی ہیں, آج فاطمہ زہرا کی بیٹیاں اپنے گھروں سے باہر آ رہی ہیں. روایت یہ کہتی ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جناب عباس کے پاس آئے اور آ کے کہا بھیا عباس کیا جانے کی تیاریاں ہو چکی؟ تو جناب عباس نے کہا کہ ہاں آقا ساری تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. ادھر امام حسین اپنے دولت قدے کی طرف بڑھ رہے ہیں, ادھر جناب عباس آئے. صاحب مالی سبتین لکھتے ہیں کہ جناب عباس آئے اور آنے کے بعد کہا کہ آقا چند لمحے اور دے دیجئے. امام حسین نے کہا کہ عباس تم تو کہہ رہے تھے کہ آمادگی ہو چکی ہے, اب چند لمحے کا سوال کیوں کر رہے ہو؟ جناب عباس کہتے ہیں آقا بس تھوڑی دیر اور رک جائیے. ادھر جناب عباس امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت لے کے باہر آئے, اب صاحب مالی سبتین کہتے ہیں کہ عباس نے اپنی تلوار کو میان سے نکالا اور آسمان میں لہرا کے کہا الحجاب الحجاب الحجاب. حسین نے کہا عباس یہ کیا کر رہے ہو؟ جناب عباس نے کہا آقا میں آسمانی مخلوق سے کہہ رہا ہوں ارے پردے میں چلے جاؤ, علی کی بیٹی آ رہی ہے, حجاب میں جاؤ, رسول کی نواسیاں آ رہی ہیں, عزادار و سامان سفر آمادہ کیا گیا. امام حسین مکہ چھوڑ مدینہ چھوڑنے والے ہیں, ایک ایک بیوی کو محمل میں بٹھا دیا گیا. امام حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں. روایت یہ کہتی ہے کہ حسین ابن علی مدینے سے تھوڑی دور باہر نکلے تھے کہ دیکھا ایک چھوٹا سا قافلہ حسین کے قافلے کے پیچھے پیچھے چلا آ رہا ہے.
امام حسین نے جناب عباس کو آواز دی اور کہا کہ عباس ذرا جاؤ اور جا کے معلوم تو کرو کہ یہ کس کا قافلہ ہے۔ جناب عباس گئے اور بہت تیزی سے پلٹ کے آئے اور آنے کے بعد کہا آقا آپ کے نانا کے بوڑھے صحابی عبداللہ ابن عروہ غفاری آ رہے ہیں۔ جیسے یہ سنا امام حسین رک گئے اور رکنے کے بعد خود نانا کے صحابی کے پاس پہنچے اور جا کے کہا کہ نانا کے صحابی میں تو سب سے مل کے آ گیا تھا، آپ میرے پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہیں؟ تو جناب عبداللہ ابن عروہ غفاری کہتے ہیں حسین تم نہیں جانتے، تم چھوٹے سے تھے، تمہارے نانا نے تمہیں اپنی گود میں بٹھایا ہوا تھا، اس وقت سارے اصحاب کو دکھا کے کہا تھا کہ یہ میرا حسین ہے، اسے پہچان لو، ایک دن وہ آئے گا جب یہ مدینے سے جانے لگے گا، اسے تنہا نہ جانے دینا، تم سب پہ واجب ہے کہ اس کا ساتھ دینا، اس کے ساتھ مدینہ چھوڑ دینا، مجھے تمہارے نانا کا یہ قول یاد ہے، لہذا میں تمہارے ساتھ مدینے سے جاؤں گا۔ ایک مرتبہ امام حسین کہتے ہیں نانا کے صحابی اگر آپ ہمارے ساتھ آنا ہی چاہتے ہیں تو پھر آپ پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہیں، آئیے ہمارے قافلے میں شامل ہو جائیے، عباس آپ کی خدمت کریں گے، علی اکبر آپ کے کام آئیں گے، اونو محمد آپ کے کام آئیں گے۔ ایک مرتبہ جناب عبداللہ ابن عروہ غفاری کہتے ہیں حسین نہیں، مجھے اس قافلے کے پیچھے پیچھے چلنے دو، میں تمہارے قافلے میں نہیں آ سکتا، اس لیے کہ اس میں زینب جا رہی ہے، اس میں ام کلثوم جا رہی ہے، اس میں نبی کی نواسیاں جا رہی ہیں۔ میں کہوں گا اے رسول کے صحابی، ارے تم نے بڑا ادب کیا رسول کی بیٹیوں کا، کاش 11 محرم بھی کوئی ہوتا اور یہ کہہ دیتا ارے زینب کی چادر نہ اتارو، یہ رسول کی بیٹی ہے، انہیں تماچے نہ مارو، یہ رسول کی بیٹیاں ہیں، ان کی رضائیں نہ اچارو، یہ رسول کی۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّامٌ قَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔